السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے سات گھروں سے لوٹا گوشت سات گھروں سے گھوم گیا گھومتا رہا سات گھروں کے درمیان ارے یہ کیسا گوشت ہے بھائی کہ گھوم رہا ہے ادھر ادھر جا رہا ہے آئیے ایک روایت لیتے ہیں مسدرک حاکم کتاب التفسیر حدیث نمبر 3799 عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک صحابی کو بکری کا سر ملا کسی نے گفٹ بھیجا گوشت بھیجا اس کے بعد کیا ہوا انہوں نے یہ کہا ان اخی فلانا و ایالہ احوج الی ھذا منا میرا فلاں بھائی اور ان کے خاندان کے لوگ اس گوشت کے زیادہ حقدار ہیں یہ جو بکری کا سر ہے ان کو دے دیا جائے تو جب وہ گھر پہنچ گیا تو انہوں نے کیا کہا دوسرے گھر کے لیے ان اخی فلانا و ایالہ احوج الی ھذا منا میرا فلاں بھائی اور ان کے اہل و عیال بکری کے اس سر کے زیادہ محتاج ہے ان کے یہاں دے آؤ جب دوسرے کا گھر سر چلا لیا گوشت پہنچ گیا تو انہوں نے کیا کہا ان اخی فلانا و ایالہ احوج الی ھذا منا وہ جو تیسرا آدمی ہے اور ان کے بچے لوگ ہیں وہ زیادہ حقدار ہیں اس گوشت کے جاؤ ان کو دے آؤ اس طرح کرتے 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 راوی نے بیان کیا حتی تداولہا سبعت ابیات کہ وہ گوشت سات گھروں تک گھومتا رہا لوٹ کر پھر دوبارہ کہاں آ گیا حتی رجعت الی الاول پہلے والے آدمی کے پاس لوٹ کر آ گیا یعنی وہ واقعی پہلا والا آدمی ہی محتاج تھا لیکن وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دے رہا تھا لیکن سب لوگوں نے کہا کہ نہیں میرے فلاں بھائی زیادہ حقدار ہیں فلاں بھائی زیادہ حقدار ہیں اس کے بال بچے زیادہ حقدار ہیں یعنی آپ دیکھیے دوسروں کا خیال رکھنے کا پہلے کتنا اچھا رواج تھا آج کیا ہم اور آپ اپنا دیکھتے ہیں ہڑپ کر لیتے ہیں وہی اسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 9 یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں جبکہ خود اس کے محتاج ہیں تو یہ صحابہ کرام تھے یہ ان کی زندگی تھی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے اندر بھی بھائی چارہ قائم کر دیں ایک دوسرے کی خدمت کرنے کی توفیق دے آمین ناظرین کرام اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں ہیلپ کریں تاکہ ہم اس جیسے پروگرام بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں